बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों, भाइयों, साथियों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज 4 तारीख हो गई, रात के 12 बज चुके हैं। राइट नाउ बहुत से साथियों की कॉल्स मैसेजेस और ये आ रहे थे कि बाजा साहब किधर गायब हो गए। तो उनको बताता चलूँ कि लास्ट भी जो वीडियोस थी, ये मेरे बॉस ऑफिस में इस वक्त भी हम मौजूद थे। लैपटॉप गोद के अंदर मौजूद है हमारा। कि हमारी आबादी कितनी हो गई, कितनी रह गई, क्या चल रहा है। सीधा हो के बैठ जाओ भाई। तैयारी रखें तमाम साथी, तमाम सूबाई व वफाकी मुलाजमीन के लिए ये मैसेज है। इस मैसेज को शेयर भी करें, क्योंकि जितना आप शेयर करेंगे आपकी टाइमलाइंस पे होगा तो आपके तमाम जो दोस्त अहबाब एम्प्लॉयज़ हैं उन तक एटलीस्ट ये एक मैसेज कम्युनिकेट हो जाएगा। बजट के अंदर तकरीबन 1 महीना और 4-5 दिन अगर बजट की डेट अनाउंस नहीं होती तो रह गए हैं। और तमाम सालों की तरह जो है खबरें आ रही हैं। पहले तिफल तसलियाँ होती हैं कि हुकूमत 30% तनख्वाहों में इजाफा कर रही है, 50% तनख्वाहों में इजाफा कर रही है। और आज की खबर थी कि गवर्नमेंट IMF ने ये शराइत लगा दी हैं कि तनख्वाहों में इजाफा नहीं होगा। तो ये बड़ा क्लियर कट मैसेज है आप तमाम एम्प्लॉयज़ के लिए और गवर्नमेंट के लिए भी कि सरकारी मुलाजमीन के जायज़ आइनी हकूक़, उनके बच्चों का जो रिस्क है, जो रियासत की जिम्मेदारी है, IMF को उसका फैसला नहीं करने दिया जाएगा। वन थिंग इज़ वेरी क्लियर। और मुलाजमीन हर सूरत में अपने जो जायज़ आइनी हकूक़ है उसका दिफा करेंगे। ये आप तमाम मुलाजमीन की ये जिम्मेदारी है कि नेशनल लेवल के ऊपर IMF की जो कंडीशंस हैं उनको यही है कि जो खर्चा आना है पूरे पाकिस्तान के लेवल के ऊपर, जितने आपने टैक्सेस पहले भी लगाने थे आपने लगाए। गवर्नमेंट आपकी पॉलिसी है बहैसियत पाकिस्तानी शहरी और सरकारी मुलाजमीन सरे तस्लीम खम किया, मगर अपने जायज़ आइनी हकूक़ जो सबसे ज़्यादा इस वक्त पिसा हुआ तबका है सरकारी मुलाजिम, पेट्रोल की कीमतों को देख लिया जाए, हाउस रेंट की कीमत को देख लिया जाए। हायरिंग के अंदर तो हर 3 साल के बाद इजाफा हो जाता है एज पर रेंट रिस्ट्रिक्टेड ऑर्डिनेंस, क्योंकि कुछ मखसूस लोग जो हैं वो उसके बेनिफिशरी होते हैं। मगर जो एक बड़ी पिसी हुई तादाद है ग्रेड 1 से 16 के ख़ास तौर पे मुलाजमीन जो है जो हायरिंग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, उनको जो है हाउस रेंट दिया जाता है। और ऐसा कतन नहीं है कि जी इनको ज़रूरत नहीं है तो ये इसलिए हायरिंग नहीं करवाते। जो सेल्फ हायरिंग करवाई हुई है, मीन्स कि जिस बंदे का अपना घर है उसने हायरिंग करवाई हुई है तो ज़रूरत उसको भी नहीं है। हर मुलाजिम का हक है हाउस रेंट या हायरिंग की मद के अंदर वो अमाउंट लेना, और इस हाउस रेंट को ख़त्म करके हायरिंग के इक्विवेलेंट लाया जाए। किसी किस्म का हमारा मुतालबा होगा इस बजट के अंदर कि हाउस रेंट को हायरिंग के जो है बराबर लेके जाया जाए। तैयारी रखें, इस मैसेज को शेयर करें। आपको पता है कि एक नेशनल टास्क, कौमी जिम्मेदारी और ऑफिशियल जिम्मेदारी भी है जिस पे बाउंड किया गया सेंसस के हवाले से। और अगर हमारी इस्लामाबाद की जो डिज़ायर्ड रिजल्ट्स थे, क्योंकि कुछ इसमें हमारे एरियाज़ हैं जो अभी तक कवर नहीं हो सके टेक्निकल वजूहात की वजह से, बावजूद इसके, ये इस्लामाबाद का मैप भी नज़र आ रहा होगा आपको, बावजूद इसके कि हमने भरपूर कोशिश की, दिन रात एक किया, मज़ीद एक्सटेंशन जो है इस्लामाबाद और स्पेसिफिक सिटीज़ जो हैं हमारी उसके लिए एक्सटेंशन दी गई है कि जो एरियाज हमारे लेफ्ट ओवर रह गए हमने उसको कवर करना है। फिजिक्स पर्सन बुरे जब कही थी, हाँ ओके। तो मैसेजेस जो है मैं हटा देता हूँ क्योंकि मैसेजेस के जवाब देना पॉसिबल नहीं होता है। साथी तैयारी रखें, तमाम यूनियन एसोसिएशंस के साथी, अनफॉर्चुनेटली मैं प्रोविंसेस के साथ, इस्लामाबाद के किसी साथी के साथ
دوست احباب کے ساتھ بھی جو ہے میں ان ٹچ نہیں تھا اس حوالے سے، کیونکہ جو ایک ذمہ داری دی گئی تھی، میں یہ نہیں چاہتا کہ میں صبح احتجاج کے لیے جاؤں اور مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھا ہوں، احسن اقبال صاحب یا دوسرے منسٹر ہوں تو پہلا سوال کیا جائے کہ باجوہ صاحب باقی شہروں میں تو ہو چکی ہے، اسلام آباد کی جو مردم شماری ہے وہ کمپلیٹ کس وجہ سے نہیں ہوئی؟ میں جتنی بھی صفائی دوں گا کہ محنت کی ہے، دن رات ایک کی ہے، بٹ وہاں پہ فگرز بولتی ہیں، اور ڈیفینیٹلی وہ فگرز جو ہیں ابھی تک ہماری اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ انتظامیہ کی ٹیم دن رات ایک کر کے، اور صرف اسلام آباد نہیں، جتنے بھی میجر سٹیز ہیں ہمارے اپنے لمیٹڈ ریسورسز کے ساتھ، کیونکہ اس وقت اس دفعہ ہمارے ساتھ سیکیورٹی اور دیگر جو معاملات ہیں اس طرح سے نہیں تھے، بہت ٹف حالات کے اندر ہمارے ٹیچنگ نان ٹیچنگ کے ساتھیوں نے کام کیا ہے، اور اس حالت میں تو نہیں دیکھا ہوگا، مجھے سینسز نے بوڑھا کر دی ہے۔ تیاری رکھیں، اس ہفتے میں انشاءاللہ تعالی اسلام آباد کی تمام قائدین کی میٹنگ جو ہے اس کو ہم کال کر رہے ہیں۔ ملازمین جب تک ساتھ ہے، مہنگائی نے تو اکٹھا ویسے ہی کر دیا ہے، شیعہ سنی جتنے بھی ہمارے فرقے ہیں اور لسانیت ہے، مگر جب پاکستان انڈیا کا میچ کی باری آتی ہے تو پوری قوم اکٹھی ہوتی ہے۔ بالکل اسی طرح سے جب مہنگائی اور اس چیز کی باری آتی ہے تو تمام ملازم آٹومیٹکلی اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ بجٹ کی تیاری بھرپور طریقے سے رکھیں، کوئی آئی ایم ایف کی کنڈیشنز وغیرہ جو آ رہی ہے یہ ذہن میں رکھیں کہ پہلے خبر آئی حکومت 30% یا یہ کر رہی ہے، یہ ہر سال یہی ہوتا رہا ہے، اور اینڈ کے اوپر 5 یا 10% کا تھپڑ ملازم کے منہ کے اوپر مارا جاتا ہے۔ یہ ہم نے کسی صورت میں نہیں ہونے دینا۔ لاسٹ بجٹ میں بھی آپ کو پتا ہوگا کہ ہم اتنا بھرپور احتجاج کر کے فائنانس ڈویژن کے باہر رات ہم نے گزاری، اس کے باوجود جو ہے 10% کی سفارشات یہاں سے گئی تھی، مگر ہمارے احتجاج کا جو پریشر تو نہیں ہم کہہ سکتے، گورنمنٹ پریشر نہ لینا چاہے تو نہیں لیتی ہے، مگر ہمارے احتجاج کو، ہماری آواز کو سن کے گورنمنٹ نے کم از کم یہ فیصلہ کیا کہ اس کو 10 سے 15% پہ لے کے جانا ہے۔ بھرپور منظم طریقے سے آواز اٹھائیں گے تو جنہوں نے فیصلے کرنے ہیں ایٹ لیسٹ وہ توجہ اس کے اوپر ضرور دیں گے، اور جب منظم طریقے سے آواز جب بھی ہم نے پہنچائی ہے الحمدللہ ہمارے مطالبات پورے ہوئے ہیں۔ پروونسز کے تمام قائدین کے ساتھ رابطے میں ہیں، اسلام آباد کے قائدین کے ساتھ انشاءاللہ تعالی اس ہفتے میں میٹنگ کر کے ہم پروٹیسٹ کی کال دیں گے۔ ساتھی بھرپور تیاری رکھیں، 1 مہینہ ہے، سوشل میڈیا، فیس بک، چلو پارلیمنٹ ہاؤس تو بعد میں جائیں گے، سب سے پہلے وزارت خزانہ کے باہر ہم جائیں گے۔ جو جائز آئینی مطالبات، پے اینڈ پینشن کمیشن کی سفارشات کے مطابق، ہاؤس رینٹ تو نہیں، اب ہاؤس رینٹ کو ہم نے ہائرنگ میں کنورٹ کروانا ہے، کنوینس الاؤنس، تنخواہوں میں تفریق کا خاتمہ، اس کے ساتھ ساتھ تمام ڈیلی ویجز ایڈ ہاک کانٹریکٹ ملازمین کی جو ہے ریگولرائزیشن، اور جو ہمارے معذور ڈسیبل ملازمین ہیں صوبوں کے اندر جو ہے ان کو جو ڈسیبل الاؤنس تھا وہ 6000 وفاق میں جو ہے وہ غالباً 2000 ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اپ گریڈیشن ہوئی ہے صوبوں کے طرز کے اوپر، ایگزیکٹو الاؤنس تو فیڈرل سیکریٹریٹ 17 اینڈ ابو 150%، 1 سے 16 کے ملازمین کو چھوڑ دیا گیا، اور جو اپ گریڈیشن ہوئی ہے اس کے اندر بھی اسکیل تو اگلا ہے، مراد پچھلی ہیں، یو ڈی سی، اسسٹنٹ اور سپرنٹینڈنٹس کے ساتھ جو ہے ایک چیز ہمیں پتہ ہے کہ ٹیکنیکلی انہوں نے کیا کیا ہے، اور کروایا بھی ہم نے ہے، اور اس کو سیدھا بھی انشاءاللہ تعالی ہم بھی کروائیں گے۔ جو ٹیکنیکل گورنمنٹ نے اس میں ہچ ڈالی ہے انکلوڈنگ ڈیفینس پیڈ امپلائیز، یہ ذہن میں رکھیں کہ جو بھی مراد ہیں ہم نے اتفاق اتحاد کے ساتھ لیے۔ پرائم منسٹر سے اپروول لی تھی کہ یہ منسٹریل کی اور کسی کی اپگریڈیشن نہیں ہونی، ہم نے اپنا پروٹیسٹ منظم طریقے سے یہ کر کے اس کو ہم نے کروایا ہے، مگر آخری رات جو ہمارے ساتھ کمٹمنٹ تھی، انہوں نے یو ڈی سی کا سکیل ہمارا پیچھے کیا، ہمیں تقسیم کرنے کے لیے اسسٹنٹس کا، دیگر جتنے کیڈر ہیں ان کو سکیل تو اگلے الاؤنسز پچھلے، مذاق ہم نے نہیں بننے دینا، نہ ہی کسی کو کرنے دیں گے۔ تیاری رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ چھٹی کرنے سے پہلے میرا یہ تھا کہ میں آپ لوگوں سے بات کر لوں، بتاتا چلوں، معذرت کے ساتھ انٹریکشن میں نہیں تھا، کوشش کروں گا کہ ڈیلی بیسس پہ آفس سے نکلتے ہوئے
لیٹسٹ جو بھی معاملات ہیں آپ سے شیئر بھی کرتا چلوں، اور ہدایات جو ہے پرامن رہتے ہوئے، غیر سیاسی رہتے ہوئے، جو جائز آئینی مطالبات ہے، ہمارا ڈے ون سے ایک ہی مطالبہ ہے، سٹنگ گورنمنٹ ہماری گورنمنٹ ہے، ریاست ماں کے جیسی ہے، اور یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں کے سر کے اوپر دست شفقت رکھے. دعاؤں میں یاد